Hello friend, welcome to another video. My name is Alian Arman and you are watching a vlog. So basically आज हम explain करने वाले हैं टाइटैनिक की मिस्ट्री। टाइटैनिक ने ऐसी कौन सी चीज़ गलतियाँ की थी जिसकी वजह से टाइटैनिक डूब गया, जिसकी वजह से 1500 पैसेंजर मर गए। तो चलो आज हम जान लेते हैं इस वीडियो में, तो चलते हैं वीडियो की। 1200 दिनों में बनाया जाने वाला टाइटैनिक सिर्फ 2 ही घंटों में क्यों डूब गया? 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा तरीन बहरी जहाज़ टाइटैनिक अपने पहले सफ़र का आगाज़ के लिए बिल्कुल तैयार था। उस दिन अटलांटिक ओशन बेहद पुरसकून था और समंदरी तूफान आने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं था। जहाज़ में 1500 पैसेंजर सवार भी हो चुके थे और लाखों लोग टॉप पर टाइटैनिक के पहले सफ़र का आगाज़ देखने के लिए खड़े थे। न ही पैसेंजर को और न ही अलविदा करने वाले लाखों लोगों को और न ही टाइटैनिक के अमले को मालूम था कि जो जहाज़ कुछ ही देर में रवाना होने वाला है उसको बनाते वक्त ही ऐसी गलती की गई है जो इस जहाज़ को बदतरीन हादसे का शिकार बनाने वाली है। नाज़रीन, आज आप जानेंगे अपने दौर के सबसे महंगे, सबसे लग्जरी और सबसे ताकतवर जहाज़ टाइटैनिक की छी ऐसी गलतियाँ अगर वो न की जाती तो शायद आज टाइटैनिक क्रैश होने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया में फेमस होता। आखिर ऐसी कौन सी चीज़ गलतियाँ थी जो 40 साल एक्सपीरियंस रखने वाले टाइटैनिक के कैप्टन एडवर्ड स्मिथ को भी नज़र नहीं आई? कैप्टन के 40 साल एक्सपीरियंस को तो छोड़ो, ये गलतियाँ टाइटैनिक ऑपरेट करने वाली कंपनी द वाइट स्टार लाइन जिसको 107 शिप्स ऑपरेट करने का एक्सपीरियंस था उनको भी नज़र नहीं आई। और ये गलतियाँ टाइटैनिक मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी हारलैंड एंड वुल्फ को भी नज़र नहीं आई, जिन्होंने सिर्फ टाइटैनिक से पहले 500 से ज़्यादा शिप्स मैन्युफैक्चर की थी। टाइटैनिक की कंस्ट्रक्शन 1907 में शुरू हुई थी और तकरीबन 3 साल का वक्त और 2000 वर्कर के मेहनत के बाद जहाज़ को तैयार कर लिया गया। अब जहाज़ पूरी तरह से तैयार हो चुका था, लेकिन इसको टेस्ट करने का पेज अभी बाकी था। टाइटैनिक बनाने वालों को इस पर भरोसा तब मज़ीद बढ़ गया जब टाइटैनिक ने अपना पहला टेस्ट रन कामयाबी से पार कर लिया था। टेस्ट पास करते ही पूरी दुनिया में मुख्तलिफ अखबारात में इसकी मार्केटिंग की गई, जिसके हेडिंग थे अनसिंकेबल टाइटैनिक, यानी कभी न डूबने वाला जहाज़ बना लिया गया है। जहाज़ का पहला सफ़र इंग्लैंड का शहर साउथहैम्पटन से शुरू होना था, जिसका दिन 10 अप्रैल 1912 मुकर्रर किया गया और जिसकी मंजिल अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क थी। टाइटैनिक के 9वें पोर्शन में सफ़र करने की कीमत $30 जबकि फ़र्स्ट क्लास में सफ़र करने की कीमत $1.5 थी। तो आज के दौर में 3,40,000 रुपये बनते हैं। इस मार्केटिंग के नतीजे में यकायक सारे टिकट बुक कर ली गई। आखिरकार वो दिन आ ही गया जबकि टाइटैनिक अपना पहला सफ़र का आगाज़ करने वाले थे। मिस्टेक नंबर 1, दोपहर को ठीक 12 बजे टाइटैनिक ने अपना पहला सफ़र का आगाज़ कर लिया और साथ ही टाइटैनिक की गलतियाँ सामने आना शुरू हो गई। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की तरफ से डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी सूरत में 17 अप्रैल तक यानी सिर्फ 7 ही दिनों में न्यूयॉर्क पहुंचना है। इस वजह से कैप्टन ने जहाज़ की रफ्तार शुरू से ही बहुत तेज़ रखी थी और यही थी टाइटैनिक की सबसे पहली गलती। कैप्टन स्मिथ को मालिकान की दी गई इंस्ट्रक्शन और प्रेशर की वजह से न्यूयॉर्क जल्द से जल्द पहुंचना था, क्योंकि ये टाइटैनिक का पहला सफ़र था और अगर वो न्यूयॉर्क टाइम से न पहुंचता तो टाइटैनिक की रेपुटेशन को काफ़ी नुकसान होता। दुनिया की कोई भी गाड़ी हो, मशीन या फिर जहाज़, उनके कई ऑपरेटिंग प्रोसीजर होते हैं जिनमें स्पीड लिमिट भी उन प्रोसीजर का एक पार्ट होता है और वो पार्ट टाइटैनिक के सफ़र के आगाज़ में ही वायलेट किया गया था। थोड़ी ही देर में जहाज़ साउथहैम्पटन के बोर्ड को इतना पीछे छोड़ गया कि अब दूर दूर तक नीले समंदर के अलावा कुछ नज़र नहीं आ रहा था। मिस्टेक नंबर 2, अब टाइटैनिक को चलते हुए 3 दिन गुजर चुके थे। फ्रांस और आयरलैंड में थोड़ी देर के स्टाफ के अलावा टाइटैनिक पिछले 72 घंटों से मुसलसल न्यूयॉर्क की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। ये 14 अप्रैल 1912 की शाम थी। समंदर पर हर तरफ खामोशी और धुंध छाई हुई थी, जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी काफ़ी कम हो चुकी थी। उसी रात एक और बहरी जहाज़ जो टाइटैनिक से कुछ घंटे आगे था, उसके कैप्टन ने वायरलेस पर टाइटैनिक को समंदर पर तैरती हुई चट्टानें यानी आइसबर्ग के बारे में वार्निंग दी थी।
ایکسپرٹ کا ماننا ہے یہ وارننگ کم از کم 6 بار دی گئی تھی، لیکن وائرلیس آپریٹر کی کوتاہی کی وجہ سے انتہائی امپورٹنٹ وارننگ ان سے مس ہو گئی۔ ان کے لیے شاید یہ نارمل بات تھی، لیکن یہی تھی ٹائٹینک کے عملے کی دوسری غلطی، کیونکہ ٹائٹینک اپنے طرز کا پہلا لگژری جہاز تھا، پھر اس میں کوئی VIP بھی موجود تھے، اس وجہ سے زیادہ تر ٹائٹینک کی عملہ فرسٹ کلاس پیسنجر کی خدمت میں مصروف تھا۔ اگر ان وارننگ کو سیریس لیا جاتا تو آگے کا پورا سین ہی الگ ہوتا۔ مسٹیک نمبر 3، جہاز کی سپیڈ بھی زیادہ تھی اور ان سے ایک بہت امپارٹنٹ وارننگ بھی مس ہو چکی تھی۔ ٹائٹینک تیزی سے انتہائی بے خوف انداز میں آئس برگ کی رینج میں بڑھتا چلا جا رہا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کو حادثے سے بچایا جا سکتا تھا، کیونکہ جہاز کے پہرے دار الرٹ تھے جو کسی بھی آئس برگ کی اطلاع دور سے دیکھنے پر ہی کیپٹن کو دینے کے لیے ریڈی تھے۔ لیکن دور سے دیکھنے کے لیے ان کے پاس ایک چیز موجود ہی نہیں تھی، اور وہ چیز تھی دوربین۔ جی ہاں، پہرے دار الرٹ تو تھے، لیکن وہ آئس برگ کو دوربین نہ ہونے کی وجہ سے دور سے نہیں دیکھ سکے، اور یہی تھی ٹائٹینک کی تیسری غلطی۔ آئس برگ کی خبر کیپٹن اسمتھ کو اس وقت ہوئی جب جہاز کے پہرے داروں نے خبر دی کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک فٹ بال فیلڈ کی سائز جتنا آئس برگ ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے کیونکہ آئس برگ انتہائی قریب آ چکا ہے۔ مسٹیک نمبر 4، کیونکہ اٹلانٹک اوشن میں اکثر شپس کو ایسے آئس برگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کو بڑے بڑے بحری جہاز آرام سے ہینڈل کر لیتے ہیں۔ شاید کیپٹن اسمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ آئس برگ کی خبر ملتے کیپٹن اسمتھ نے جہاز کا انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ساتھ ٹائٹینک کا رخ بدلنے کا بھی حکم دیا۔ بے شک کیپٹن اسمتھ نے آئس برگ سے بچنے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن فاصلہ اتنا رہ گیا تھا کہ کچھ بھی کرنا فضول سا ثابت ہوا۔ آئس برگ اب ٹائٹینک کے سینٹر سے ٹکرا چکا تھا، لیکن ٹائٹینک کی ابھی بھی بچنے کی کافی امید باقی تھی۔ یہ امید باقی رہ گئی تھی کہ شاید آئس برگ جہاز کے باڈی کو نقصان نہ پہنچائے، یا پھر آئس برگ جہاز سے ٹکراتے ہی خود ہی ٹوٹ جائے، لیکن شاید ہوتا بھی ایسے ہی اگر ٹائٹینک کی چوتھی غلطی اپنا کام نہ دکھاتی۔ ایکسپرٹ کا ماننا ہے کہ ٹائٹینک کے باڈی پر جو ریوٹس لگے تھے اور سٹیل کے نہیں بلکہ کاسٹ آئرن کے بنے تھے۔ ان ریوٹس کا کام ہے لوہے کے بڑے بڑے پیسز کو آپس میں جوڑے رکھنا ہوتا ہے، لیکن جو کاسٹ آئرن سٹیل سے نرم ہوتا ہے، اسی وجہ سے جس جگہ آئس برگ ٹائٹینک کی باڈی سے ٹکرایا وہی کی ریوٹس پریشر کی وجہ سے کھل گئی، اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر کیپٹن اسمتھ کو تھا۔ مسٹیک نمبر 5، ٹائٹینک کی ٹکر ایک فٹ بال فیلڈ جتنے بڑے آئس برگ سے ہو چکی تھی، اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا۔ اس خطرناک تصادم نے پورے عملے کو اور پیسنجر کو الرٹ کر دیا تھا، ساتھ ہی جہاز میں موجود ٹائٹینک کے مالک جوزف بروس کو بھی۔ بے شک ٹائٹینک میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید باقی تھی، کیونکہ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا تھا اگر اس کے 3 فلور میں پانی بھر بھی جائے پھر بھی یہ نہیں ڈوب سکتا۔ لیکن بدقسمتی تھی اس جہاز کی کہ 3 فلور کو کراس کر کے پانی اب 4تھے فلور تک جا پہنچ جاتا۔ اب معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ ٹائٹینک آہستہ آہستہ اوشن میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ اب جہاز کی فکر کئے بغیر اس میں موجودہ پیسنجر کی جان بچانے کا وقت آ چکا تھا۔ کیپٹن اسمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا۔ جب تک کوئی مدد کے لیے آتا تب تک پیسنجر کو لائف بورڈ میں شفٹ کرنے کا پلان کیا گیا، لیکن اس موقع پہ 5ویں غلطی نے اپنا کام دکھا دیا۔ جہاز میں ٹوٹل 32 لائف بورڈ کی جگہ تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے 20 ہی بورڈ رکھی گئی تھی۔ پیسنجر تھے 1500 اور بورڈ تھی صرف 20۔ مسٹیک نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا اور ہر شخص ان چند گنی کشتیوں میں سوار ہونا چاہتا تھا۔ 12:45 پر پہلی ایمرجنسی کشتی سمندر میں اتاری گئی، لیکن یہاں ہوئی ایک اور چھٹی غلطی۔ افراتفری کے عالم میں کشتی کو پورا بھرے بغیر ہی سمندر میں اتار دیا گیا، جس میں زیادہ تر فرسٹ کلاس پیسنجر کو ترجیح دی گئی تھی، یعنی جو لوگ زیادہ امیر تھے ان کو پہلے بٹھایا گیا تھا۔ کشتیوں میں اگر زیادہ پیسنجر کو بٹھایا جاتا تو انسانی جانیں کم ضائع ہوتی۔ اب جہاز تیزی سے سمندر میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ 2:58 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ٹائٹینک کی ساری روشنیاں بجھ گئی، اور اگلی ہی لمحے جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یوں ٹائٹینک کو سمندر کے اندر مکمل طور پر ڈوبنے کے لیے 2 گھنٹے 40 منٹ لگے تھے، اور اس طرح 1500 لوگ اٹلانٹک اوشن کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ آپ کو ایک اور بات بھی بتا کر چلے،
ٹمپریچر اس وقت 2 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، مطلب اگر پیسنجر اس ٹھنڈی پانی میں چھلانگ بھی لگاتے تو بچنے کا کوئی چانس نہیں تھا، کیونکہ انسان اتنی کم ٹمپریچر میں 30 منٹ سے زیادہ نہیں رہ سکتا۔ کہا جاتا ہے کہ مرنے والوں کی تعداد 1500 سے زیادہ تھی، کیونکہ جن لوگوں کو جہاز کے عملے سے جان پہچان تھی ان میں سے کافی لوگ جہاز پر بغیر ٹکٹ کے سوار ہوئے تھے۔ زندہ بچ جانے والوں میں سب سے زیادہ تعداد بچوں اور خواتین کی تھی۔ دوسری طرف کیپٹن سمتھ تھا، جو سارا وقت لوگوں کی جان بچانے میں لگا رہا، اور وہ آخری آدمی تھا جس نے ڈوبتے جہاز سے چھلانگ لگائی تھی۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ سٹوری پسند آ گئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اینڈ کامنٹ کریں، تاکہ ہم ایسی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لائیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔